میں اپنے سب مہمانوں کو آئے ہوئے دلی سے شکریہ ادا کرتا ہوں، سب کے مہربانی کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری شادی پہ آ کے ہمیں اس خدمت کا موقع دیے اور ہماری شادی کو چار چاند لگائے۔ ناظرین، اس وقت صفا شادی ہال میں ہم کھڑے ہیں، آپ بیک گراؤنڈ میں دیکھ رہے ہیں رباب اور منگے، جو پشاوری کلچر ہے۔ صفا شادی ہال میں جو مہمان ہوئے اس وقت ولیمہ چل رہا ہے، ہم عثمان صاحب کو اور ان کے تمام فیملی کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ خوبصورت میوزک سے، خوبصورت فراغ سے لوگ انجوائے کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے کہ گڈ پیپل گڈ فوڈ۔ تو یقیناً پشاور کی کلچر، پشاور کی ثقافت آپ کو پسند آئی ہوئے گی۔ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں۔ یوسف خان صدر خدمت کمیٹی باغبانان پشاور۔ اس وقت السلام علیکم سنگھالے جی، السلام علیکم جی۔ دا عثمان بھائی وادل راغلیو صفا شادی اللہ، او ماشاءاللہ ډیر خوشته روټه، ډیر خوشته پروګرام دی۔ او زه عثمان بھائی ته، عدنان بھائی ته، راغلی ټول فیملی لړې مبارکباد ورکوم جی، ډیر مبارک شه جی۔ اس وقت ہم صفا شادی ہال میں عثمان کی شادی کے میں آئے ہوئے، ہم ان کو مبارکباد کہتے ہیں۔ کیا کہیں گے جی آج کے حوالے سے؟ بس خوشی ہو رہی ہے، سب مہمانوں کا ویلکم کر رہے ہیں، اور جو بھائی آیا ہے، دوست پیارے آئے ہیں، سب کا بہت بہت شکریہ، اور سب کے بہت کی درخواست ہے۔ ناظرین ان کو ضرور کمنٹس میں مبارکباد پیش کریں۔ زمانی واجد دے اور سابقہ دا پی ٹی آئی ناظم خبر کو ما تاکم واضح چیزے، ماشاءاللہ در خلے واضح دے نظمون خمر گری دی، اور دیر خواہ پروگرام ہے ماشاءاللہ، اور دیر سوبر پروگرام ہے کل اللہ دے دا خوشحالین دیس بودی پسے بختوری کیا، اور خود پاکر دیو خوشحالین نصیب کی، اور یوسف پر جی سپیشل دے اللہ ستا رہے دے خود پاکر زندگی در کی تر لگے دیر خپل تن دن دا پاکر دیر زیاد کار کیا، اللہ دے خوشحال و عباس آتا میرا بانی۔ ناظرین کھانے کے بعد یہاں پر شیری چائے اور پشاوری کاوا، لوگ بڑے خوشی سے یہاں چائے اور کاوا اپنے لیے ڈال رہے ہیں۔ یہاں پر شیری چائے جو پشاوری کلچر کا ایک حصہ ہے، اور کاوا جو ٹریڈیشنلی ہے، وہ کہتے ہیں زن ہو تن میں ثقافت اسی سے ہے، آزادی وطن کی علامت اسی سے ہے۔ مہمانوں کے ہاتھوں میں، کسی کے ہاتھ میں کاوا اور کسی کے ہاتھ میں شیری چائے ہے، نوش کر رہے ہیں آفتر دا ولیمہ، یہ لوگ انجوائے کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دا عثمان صاحب دا ولیمہ پروگرام دے، اور یو ڈیر مخلص اور یو ڈیر بہترین انسان دے، حقیقت زمونگا ہمسائم دے، اور ڈیر خواہ وقت مصر دیری گی، اور یو ڈیر بہترین پروگرام میں کرے دے، اور زاغی تا داغی ٹول فیملی تا دے خشتہ پروگرام پولو مانے مبارک بات اور قوم عثمان تا دزل دل گہرائی ہونا مبارک بات اور قوم، اللہ پاک کی صد کے کامیاب و کامران ساتھی، والسلام۔ ناظرین منگ سر دے وقتی او دسی شخصیت تے کہ سیاسی بصیرت مالک، وسیع دزل مالک، او محبت کولو والا، دا گلونو پخار کے داسی یو گول تاسو سر بنن مخاطبی چی آغا ہمیشہ دا سیاست پر میدان کے رورولی خلق سر کرے دا۔ حجی اقبال سے مونگ سر والار دے، حجی سے تاسو دی ولی میل راغلی ہے، سویل غواری جی ننے پہلا خوزدی ظلمی تا مبارکی ورکم، داغی دکور مشرانو تا، خاندان مشرانو تا، دفقل طرف نا، او دیراتیون کی دے غنم المنو طرف نا، دوار تا مبارکی ورکم،
او ډیر خسته پروګرامو ډیر خسته او ډرایور کړی شو او دې پاک دی د دې راتلونکي سفر چې کوم دی کامیاب او تر حیات یا چې کوم دی دوه خاندانونو منځ کې کوم جوړښت شوی دی دې پاک دی دا راخري او دغه پوری ځای په دا تایمو تایمو ساتي. ناظرین حاجی اقبال صاحب یو زبردست تاریخ لري، د دې رو حاجی منان، د دې رشتداران ټول، د دې یونین کونسل آسیا 17 نه علاوه د پیښور د خلکو ډیر خدمت کړي. موږ د دې ټول خدمات ته خراج تحسین پیش کوو. زموږ ویډیو لایک کړئ، ویډیو شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. ملاوی ګوبا یو نوی شخصیت سره، یو نوی انداز سره، محمد یوسف صدر، خدمت کمیټي، باغبانان، پېښور.